اچھا بھائی، ہمارے بزرگوں کا طریقہ ہے ہر کتاب کے شروع میں دعا کرتے ہیں بھائی، بزرگوں کے ہر کام میں بڑی برکت ہے، آئیے ہم بھی دعا کر لیں بھائی کتاب کے شروع میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. ربنا يسر لنا هذا الكتاب ولا تعسره وتممه بالخير وبك نستعين يا فتاح يا عليم. ربنا يسر لنا هذا الكتاب ولا تعسره وتممه بالخير وبك نستعين يا فتاح يا عليم. ربنا يسر لنا هذا الكتاب ولا تعسره وتممه بالخير وبك نستعين يا فتاح يا عليم. اللهم نور قلوبنا بنور معرفتك وطهر قلوبنا عمن سواك يا منور القلوب يا منور القلوب يا منور القلوب يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح قلوبنا بالإيمان والعمل الصالح. اللهم اجعل حبك أحب الأشياء إلينا. اللهم اجعل حبك وحب نبيك صلى الله عليه وسلم وحب القرآن وحب الإسلام وحب الصحابة رضي الله تعالى عنهم أحب الأشياء إلينا. اللهم نور قلوبنا اللهم قلب قلوبنا إليك. اللهم قلب قلوبنا إلى سنة نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم قلب قلوبنا إلى الإسلام. اللهم قلب قلوبنا إلى حب القرآن وإلى العمل بالقرآن. اللهم أنت ربنا اللهم أنت ربنا اللهم أنت ربنا. ربنا نور قلوبنا يا منور القلوب يا منور القلوب يا منور القلوب يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات. اللهم يسر أمورنا ولا تعسرها ولا تعسرها ولا تعسرها. اللهم هب لنا من أنوار أحاديث نبيك صلى الله عليه وسلم
ولا تجعلنا محرومین من برکات سنت نبیک صلی اللہ علیہ وسلم. اللہم یسر امورنا ولا تعسرها وتممها بالخير. اللهم يسر لنا فهم سنة نبيك صلى الله عليه وسلم وفهم ما في هذا الكتاب. اللهم نور قلوبنا واشرح صدورنا يا منور القلوب يا شارح الصدور. اللهم حبب إلينا سنة نبيك صلى الله عليه وسلم وحبب إلينا درسنا ودراستنا وفهمها. اللهم وفقنا للخير والعمل الصالح. اللهم ارزقنا الأعمال الصالحة وأجرنا من السيئات واغفر ذنوبنا يا قاضي الحاجات يا دافع البليات يا رافع الدرجات. اللهم اجعلنا ممن أحيا سنة رسولك صلى الله عليه وسلم يا كريم يا غفار يا ستار يا الله يا الله يا الله. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل توفيقك وعونك خير رفيقنا في أمورنا وفي ليالينا وفي نهورنا وفي حركاتنا وفي سكناتنا وفي جميع أمورنا وفي حركاتنا وفي بيوتنا وفي خارج بيوتنا. اللهم نور قلوبنا واشرح صدورنا فلا منور إلا أنت ولا شارح إلا أنت. اللهم نور قلوبنا يا عزيز يا لطيف يا عزيز يا لطيف يا عزيز يا لطيف. اللهم أنت المستعان وعليك الاعتماد والتكلان. اللهم أنت ربنا أنت حسبنا نعم المولى ونعم النصير ونعم الوكيل. اللهم اغفر ذنوبنا ببركة هذه العلوم ونقنا من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم آمن روعاتنا ربنا آمن روعاتنا ربنا آمن روعاتنا واستر عوراتنا واستر عوراتنا واستر عوراتنا وقنا شر ما قضيت وقنا شر ما قضيت وقنا
قنا شر ما قضیت یا غفار یا ستار یا غفار یا ستار یا غفار یا ستار ربنا یسر لنا فهم هذه العلوم وفهم اسرارها وفهم حقائقها وفهم دقائقها اللهم انا نسألك العافية والمعافاة والسلامة الظاهرة والباطنة في الدنيا والآخرة اللهم اقض لنا بالخير اللهم ارحمنا ربنا ارحمنا ربنا ارحمنا ربنا ارحمنا واعذنا من كل آفة ومن كل معصية ومن كل حادثة ومن كل خوف وحزن اللهم وفقنا لمطالعة هذه المسائل والأحكام والأسرار والفوائد ربنا افتح لنا أسرار هذا العلم وحقائقه يا منور القلوب يا منور القلوب ربنا زدنا نورا ربنا زدنا نورا ربنا زدنا نورا ربنا زدنا علما ربنا زدنا علما ربنا زدنا علما ربنا زدنا حبا لك وحبا لرسولك صلى الله عليه وسلم وحبا للقرآن وحبا للعمل بالقرآن وحب صحابة نبيك وحب الصالحين آمين يا رب العالمين ربنا إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير ربنا أجب دعاءنا ربنا أجب دعاءنا ربنا أجب دعاءنا آمين آمين ثم آمين يا عزيز يا غفار يا فتاح يا عليم يا خبير يا الله يا الله يا الله يا قاضي الحاجات يا رافع الدرجات يا قاضي الحاجات يا منور القلوب يا شارح الصدور أجب دعاءنا ولا تجعلنا محرومين ولا تجعلنا محرومين ولا تجعلنا محرومين آمين ثم آمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم اچھا بھائی اب کتاب بھی تھوڑی سی عبارت پڑھ لیجئے بھائی
الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين العاقبة للمتقين الصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين. قال الشيخ الإمام أجل الزاهد أبو الحسن قال الشيخ الإمام الأجل الزاهد قال الشيخ الإمام أجل الزاهد أجل الزاهد أبو الحسن بن أحمد بن محمد بن جعفر أبو الحسن بن أحمد أحمد بن محمد بن جعفر البغدادي المعروف بالقدوري أبو الحسن بن أحمد بن محمد بن جعفر البغدادي المعروف بالقدوري كتاب الفقهاء. قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. اچھا بھائی آپ سب یہاں علم دین سیکھنے کے لیے جمع ہوئے ہیں بھائی. آپ اللہ کے چنے ہوئے بندے ہیں بھائی, سمجھ میں آیا؟ چنے ہوئے بندے ہیں. علم دین ہر ایک کو نہیں دیا جاتا بھائی, جو اللہ کے چنے ہوئے بندے ہوں جن کے ساتھ اللہ بھلائی کا ارادہ فرماتے ہیں ان کو علم دین کے لیے بھیج دیا جاتا ہے. علم دین کے لیے شوق اور تڑپ اس کے دل میں ڈال دی جاتی ہے. حدیث شریف میں آتا ہے من یرد اللہ بہ خیرا یفقہ فی الدین, جس کے ساتھ اللہ بھلائی کا ارادہ فرماتے ہیں اسے دین کی سمجھ دے دیتے ہیں, یعنی اس کے دل میں علم کی شوق لگن اور جستجو پیدا ہو جاتی ہے, مسائل سیکھنے کا شوق پیدا ہو جاتا ہے. ضروری مسائل کا جاننا ہر مسلمان پر فرض ہے بھائی, یعنی جو چیز فرض ہے مسلمان پر اس کے مسائل کا جاننا بھی فرض ہے. مثلا نماز فرض ہے تو اس کے مسائل کا جاننا, جو پیش آئے اٹھاتے ہیں اسے ان کا جاننا اس کے لیے فرض ہے بھائی. اسی طرح جن چیزوں کا کرنا مستحب ہے ان کے مسائل کا جاننا بھی مستحب ہے بھائی. روزہ مثلا فرض ہے تو اس کے مسائل کا جاننا بھی فرض, زکوٰۃ جیسے فرض ہے تو اس کے مسائل کا جاننا بھی فرض ہے. اسی طرح ایک تاجر ہے تجارت میں, اس کو تجارت کا ضروری علم, جو مسائل اس کو پیش آتے ہیں ان کا جاننا اس پر فرض ہے. زندگی کے جس شعبے سے بھی وہ تعلق رکھتا ہے اس میں پیش آنے والے مسائل کا جاننا اس پر فرض ہے بھائی. تو آپ علم دین پڑھنے آئے ہیں بھائی, علم دین کی بڑی فضیلت ہے, بڑی فضیلت بھائی. حدیث شریف میں آتا ہے بھائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو شخص علم کی طلب میں کسی راستے پر چلتا ہے اسے اللہ جنت کے راستوں میں سے کسی راستے پر لے جاتے ہیں, اور طالب علم کی ایسی بلند شان ہے کہ اس کے لیے رحمت کے فرشتے جو ہیں اپنے پر بچھاتے ہیں بھائی, کی تعظیم کرتے ہیں بھائی. سمجھ میں آیا؟ اس لیے رحمت کے پر بچھاتے ہیں. میں نہیں کہہ رہا بھائی, سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں اور یقیناً ان کی ہر بات سچی ہے, وہ اللہ کی جانب سے بتلا رہے ہیں. آپ چلتے ہیں پھرتے ہیں یقیناً وہ رحمت کے فرشتے آپ کے لیے پر بچھاتے ہیں. ہاں اللہ دکھاتے نہیں, ایمان بالغیب ضروری ہے بھائی. اگر اللہ دکھا دیں پھر تو آپ کو مدرسے میں جگہ ہی نہیں ملے گی بھائی, سارے لوگ ادھر آئیں گے بھائی, پھر آپ کو کون بیٹھنے دے گا؟ یہاں موقع ہی کہاں کس کو ملتا ہے کس کو نہیں ملتا بھائی.
یہاں سے آپ کتنی رحمتیں کتنی برکتیں لے کر جاتے ہیں اپنے ساتھ، آپ کو نظر تو نہیں آتی لیکن احادیث سے پتہ چلتا ہے، قرآن سے پتہ چلتا ہے بھائی ایمان بالغیب ضروری ہے. ہاں آخرت میں اللہ پھر دکھلائیں گے بھائی، وہاں پتہ لگے گا بھائی. اور یہ رحمت کے فرشتے پر بھی چھاتے ہیں عجیب بھائی. معتزلہ ایک گمراہ فرقہ گزرا ہے بھائی، بزرگوں نے بڑے واقعات بھی ذکر کیے ہیں بھائی. ایک عالم دین فرماتے ہیں، اس وقت طالب علم تھے، کہ میں علم حدیث پڑھنے کے لیے جاتا تھا کسی بزرگ کے پاس، کسی بڑے عالم کے پاس. ایک دن ذرا دیر ہو گئی تو میں جلدی سے نکلا، تیز تیز جا رہا ہوں، راستے میں کوئی اور بھی ملا وہاں پڑھنے والا طالب علم، وہ معتزلی تھا بھائی، وہ ان چیزوں کو نہیں مانتے کہ رحمت کے فرشتے پر بچھاتے ہیں وغیرہ. میں بڑا تیز تیز چل رہا تھا، اس نے مجھے مذاق کیا بھائی، کہتے بھائی آہستہ چلو کہیں وہ فرشتے کے پروں کو زخمی نہ کر دینا بھائی. دیکھو حدیث کا مذاق ہو گیا. کہتے ہیں اس نے یہ لفظ ہی کہا تھا کہ اسی وقت اس کے پاؤں سوکھ گئے، مولانا شل ہو گئے، وہیں گر گیا. تو عالم کی بڑی فضیلت ہے مولانا، اس کے لیے تمام مخلوقات دعائیں کرتی ہیں، حتیٰ کہ فرشتے اور آسمان اور زمین کی تمام مخلوقات بھائی، حیوان تمام حیوانات بھائی، حتیٰ کہ حدیث میں آپ چیونٹیوں کا صراحتاً ذکر، چیونٹیاں بھی اس کے لیے اپنے بلوں میں دعا کرتی ہیں، استغفار کرتی ہیں، اور مچھلیاں، تمام جاندار بھائی. تو علم دین سیکھنے آئے ہیں تو اس کے لیے اس کے آداب کا بھی خیال رکھیں بھائی، جتنا ادب زیادہ ہوگا اتنا سینے کا نور بڑھتا جائے گا بھائی. مسائل سیکھتے جائیں ساتھ ساتھ ان پر عمل بھی کرتے جائیں بھائی، جو مسئلہ سیکھتے جائیں اس پر عمل کریں. دوسروں کو سکھا سکتے ہیں تو وہ دوسروں کو بھی سکھائیں بھائی. ایک صحیح عالم جو ہے، احادیث میں آتا ہے مولانا کہ صحیح عالم کے چہرے کی طرف دیکھنا بھی عبادت ہے بھائی. کتنی بڑی فضیلت ہے علم. تو یہاں سبق میں بھی آپ آئیں بھائی، باوضو ہونا چاہیے آپ کو، اہتمام اور توجہ سے بیٹھنا چاہیے، ہر چیز کا احترام ہو بھائی، اپنے اساتذہ کا احترام ہو، اپنی کتابوں کا احترام ہو، اس درسگاہ کا احترام ہو بھائی، یہ سپاہیاں پڑی آپ کی اس کا احترام ہو بھائی. اور توجہ سے بیٹھیں، سبق میں کوئی بات سمجھ میں نہ آئے آپ پوچھیں بھائی، دوبارہ پوچھیں، سہ بارہ پوچھیں بھائی. سمجھ میں آیا؟ تو پوچھنے سے ہی علم زیادہ ہوتا ہے. جس کے ذہن میں سوال آتا ہے، بات سمجھ میں نہیں آئی، اور اس نے سوال بھی پھر پوچھا بھی نہیں، سمجھنے کی کوشش بھی نہیں کی، اس کا تو آدھا علم تو اسی وقت چلا گیا بھائی. اور ساتھ ساتھ دعا بھی کرو بھائی، اللہ تعالیٰ ان علوم کو ہمارے لیے سب کے لیے بھائی بے انتہا نافع بنائے، اور آخرت میں بھی خصوصاً اللہ اسے نافع بنائے ہمارے لیے، یہ ہمارے لیے وبال نہ بن جائے بھائی، کہ جانتے ہوئے کوئی عمل نہیں کرتا ہے ہم پر تو اس کے لیے وبال بن جاتا ہے بھائی. اچھا بھائی چلیے بس بھائی، کل انشاءاللہ اس سبق باقاعدہ شروع کریں گے انشاءاللہ.